अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 21 जनवरी बुध का दिन और कुछ बहुत अहम तरीन तफसलात पाकिस्तान से। एक तो मईशत तबाह बर्बाद होती चली जा रही है, एक के बाद एक सानहात की तख्ती लगती चली जा रही है, और अब ट्रंप की धमकी, पाकिस्तान शदीद तरीन मुश्किल में, और इसके साथ साथ कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है, ये अलीमा खान ने कहा है। तो उस हवाले से भी कुछ तफसलात आपके सामने रखते हैं। तहरीक इस वक्त जो आगाज़ जिसका F6 इस्लामाबाद से मैं कहती हूँ हुआ था, और वो ग्लिम्पसेस, वो मंजर कुछ ऐसा था कि लग रहा था, वो छोटे छोटे क्लिप्स थे कहने को तो सोहेल आफरीदी इस्लामाबाद के F6 सेक्टर में पहुंचे थे, लेकिन अब ऐसे लग रहा है कि उस तहरीक का जिसका आगाज हुआ था इस्लामाबाद के F6 से, अब वो ताकत के गढ़ में कदम रखने जा रही है। तमाम तर कहानी आपके सामने रखते हैं, लेकिन आगाज करेंगे कल अलीमा खान ने अडियाला जेल के बाहर जो रात को हुआ। एक तो कुछ बड़े इंटरेस्टिंग मनाजिर थे। एक तो एक बड़ा जबरदस्त प्लान सामने आया, क्योंकि हमेशा जो पुलिस है वो ट्रैप कर लेती है पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोगों को, फैमिली मेंबर्स को, बहनों को, जो उनके साथ वहाँ खवातीन मौजूद होती हैं, उनको ट्रैप कर लिया जाता है। ठंडे पानी फेंके जाते हैं, लाठी चार्ज, यानी बहुत कुछ हमने देखा, जो घटिया किस्म के हथकंडे, जो ब्रूटैलिटी दिखाई गई उन लोगों की तरफ। लेकिन कल एक बड़ा ज़बरदस्त और अलग सा प्लान सामने आया। कल हुआ ये कि जिस तरीके से वहाँ पर एकदम अचानक अलीमा खान ने, पार्टी के लोग भी वहाँ मौजूद थे, किसी को मालूम नहीं था इस बारे में, लेकिन अचानक अलीमा खान ने कहा कि हम अब मार्च करने जा रहे हैं, और हम फैजाबाद की जानिब मार्च करेंगे, हम अडियाला की जानिब मार्च करेंगे। नहीं, एकदम से उन्होंने ना घुमा ही दिया सारे के सारे निज़ाम को, और फिर बाकायदा मार्च को रोकने के लिए जो फिर वो मंजर बहुत तगड़े सामने आए, जो विजुअल्स आए ना, एक तो बड़ी तादाद में लोग, और कल सबसे ज्यादा तादाद में जितने भी मंगल अब तक गुजर चुके हैं, कल 20 जनवरी सबसे ज्यादा तादाद में लोग वहां देखे गए। और फिर लोग जिस तरीके से मार्च कर रहे हैं, और फिर पुलिस को अब समझ नहीं आ रही आगे से ट्रैप किया जाए, पीछे से पकड़ा जाए, कहाँ किस जानिब से पकड़ा जाए। और फिर उसके बाद उसमें ये मंजर भी देखने को मिले कि किस तरीके से पुलिस घसीटती हुई जो लड़के कारकुनान हैं, जो यंग लड़के हैं, उनको पकड़ने के लिए औरतों को भी घसीटते हुए गिराते हुए जा रही है। इमरान खान की बहनों को जिस तरह रोड पर गिराया गया, सब कुछ जो हुआ। तो कल पहली मरतबा एक ऐसा प्रोटेस्ट सामने आया, अडियाला के बाहर सिट इन होता है, बैठ कर एहतजाज किया जाता है, प्रोटेस्ट होता है, लेकिन कल मार्च के तरीके से एक प्रॉपर एक मूवमेंट नजर आई। और इसी तरीके से कुछ चीज़ें पाकिस्तान तरीके इंसाफ के पास इस वक्त मौजूद है, जिनके ऊपर खास तौर पे पाकिस्तान तरीके इंसाफ अब कौन है, कुछ मज़ामती नाम ही जो ग्राउंड पर रह गए वही है। उन चीज़ों को सामने लाया जाएगा, उन चीज़ों पर एक एक कल की अमल किया जाएगा, और ऑब्वियसली उसका हम एक प्रैक्टिकल तमाम तर चीज़ 8 फरवरी को भी देखेंगे। 8 फरवरी को वैसे ही हम देखेंगे कि इस पूरी की पूरी तहरीक ने पीक पकड़नी है। और इस बीचों बीच हम दो बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स नहीं भूल सकते। महमूद खान अजगज़ई और अलामा राजा नासिर अब्बास, दोनों लीडरान ने जो दोनों ऐवान संभाल लिए हैं, फिर जो तगड़ी तकारीर वहाँ की जा रही हैं, फिर अलामा राजा नासिर अब्बास का पहले बनना ही पॉसिबल नहीं था, वो बन गए। उसके बाद उन्होंने जो स्पीच की, वो धड़ाधड़ जाकर कहीं बहुत ज़ोर की चुभी, क्योंकि जो बातें उन्होंने स्पीच के अंदर की, जिस तरह उन्होंने इस निज़ाम को काली ज़र्ब लगाने की कोशिश की, ईरान पर जो अमेरिका हमला करने जा रहा है, और फिर अमेरिका और उसके सदर के लिए पीस कार्ड, जो हमने एक पीस प्राइज नोबल इनाम की जो बात की थी, और जो हमारी पींगे हम बढ़ा रहे हैं अमेरिका के साथ, उस पर उन्होंने बात की। और फिर उसके बाद वो ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा से मिलने भी चले गए। तो ये तमाम तर चीज़ें बहुत इस वक्त इंपॉर्टेंट है जो हो रही हैं, और ये निज़ाम को किसी सूरत कबूल नहीं है, और इस वजह से आपको निज़ाम शदीद एक परेशानी में, शदीद कर्ब में दिखाई देगा। एक तो ये सारा जो मामला था, ये बहुत इंपॉर्टेंट था आपके सामने रखना। दूसरी जानिब अलीमा खान ने कल वहाँ पे ये कहा कि कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। अलीमा खान ने कहा कि ये जो अल्लाह ने ना दुआएं लोगों की कबूल कर ली है, कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। अब इस बहुत बड़े से उनकी क्या मुराद थी? गालिबन आगे आने वाले दिनों में कोई एक बड़ा प्लान आ रहा है सामने, या लोगों की तादाद देखकर उन्होंने कहा कि अब आहिस्ता आहिस्ता लोग निकल रहे हैं, कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। अब लोगों का शक इससे ये भी जा रहा है क्या कोई बैकडोर ऐसा राब्ता हो गया है। तो एक बात बहुत वाज़ेह है, ये जो निज़ाम है ना, ये जिन पिलर्स के ऊपर खड़ा है, जितनी कमज़ोर बेस के ऊपर खड़ा है, जितना ज़ुल्म कर कर के लोगों पर ये खड़ा है, ये निज़ाम बातचीत के ज़रिए मामलात नहीं हल होने देगा। मामलात तो हल जो है वो सड़कों पर ही होने हैं। सड़कों के अलावा, रोड्स के अलावा इस पूरे के पूरे मामले का हल बज़ाहिर दिखाई नहीं देता, अल्लाह करे कहीं और हो। लेकिन अलीमा खान का कल ये कहना कि कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है, और फिर कल वहीं पर शाहिद खटक का ये कहना कि अब हम रावलपिंडी, गुजरात, अटक, ये हमारे अगले टारगेट्स हैं। तो रावलपिंडी ताकत का गढ़ है। रावलपिंडी से बहुत सारे मामलात चलाए जाते हैं। कहने को इस्लामाबाद में असम्बलियाँ हैं, इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म हाउस है, इस्लामाबाद में हमारा ईवान बाला है, इस्लामाबाद में सदर हाउस है, लेकिन ताकत का मरकज़, जिनकी कठपुतलियाँ पूरे के पूरे निज़ाम को देख रही हैं, वो ऑब्वियसली इस वक्त रावलपिंडी है। एक ताकत का मरकज़ अडियाला जेल भी है। तो अब जो रुख है तहरीक का, वो रावलपिंडी की जानिब जाएगा। शाहिद खट्टक ने कहा है कि अब हम अगला रुख रावलपिंडी यानी पंजाब की जानिब करेंगे। हज़ारा को ख़त्म करने के बाद केपी के अंदर जो हमने तमाम तर मामलात करने हैं, उनको 24-25 की जो उन्होंने कुछ डेट्स भी बताई हैं, सवाबी के अंदर अलग से एक रैली निकाली जाएगी। उसके बाद हम रावलपिंडी, और उन्होंने और कुछ शहरों के नाम लिए पंजाब के अंदर जो है, उनका रुख करेंगे। तो ये बड़ा अहम है देखना
اس کے بعد معاملات کس طرف جائیں گے. اور یہ جب راولپنڈی کا رخ کیا جائے گا تو اس کے بعد 8 فروری میں بہت کم دن رہ جائیں گے, تو پھر وہ جو مومنٹم بلڈ ہونا سٹارٹ ہوگا, اور پھر 8 فروری نے آنا, پہیا جام ہڑتال ہونی ہے. یہ کیسی ہڑتال ہوگی؟ ورنہ تو جھنڈا اٹھا کے ایک باہر نکلتا تھا کوئی تو گولیاں چلائی جاتی ہیں, لوگوں کی گاڑیاں توڑی جاتی ہیں, لوگوں کے ساتھ جو رویہ روا رکھا جاتا ہے. لیکن یہ پہلی قسم کا ایک مارچ ہوگا, ایک احتجاج بھی ہوگا, ایک پروٹیسٹ بھی ریکارڈ کرایا جائے گا, جس میں کچھ بھی آپ نہیں کر سکیں گے, جس میں نظام کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگا, وہ لوگوں کو مار نہیں سکتی, راستے روک نہیں سکتی, گرفتار نہیں کر سکتی. یہ پہیا جام ہڑتال ہے. اس میں کوئی گاڑی سڑک پر نہیں چلے گی, یہ ٹارگٹ ہوگا. یہ کتنا اچیو کر پائیں گی پاکستان تحریک انصاف, اور ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ تحریک تحفظ آئین, کیونکہ محمد زبیر صاحب سے بات ہو رہی تھی, ان کا انٹرویو سیاست.pk پہ پبلش ہوگا, آپ جا کر دیکھیے گا. وہ کہہ رہے تھے روڈ میپ ہمارے پاس ایک ضرور موجود ہے, لیکن جو ڈرایا جس طریقے سے پچھلے 2.5-3 سال میں لوگوں کو گیا, اس کے بعد obviously لوگ اب کس طریقے سے نکلتے ہیں باہر, لوگوں کو نکالنے میں ہم کتنا کامیاب ہوتے ہیں, یہ بھی ایک الگ سے ایک سوال اپنی جگہ پر موجود ہے. کیونکہ جو ظلم اور جبر دکھایا گیا وہ میں نے اور آپ نے, ہم سب نے بہت اچھا سے دیکھا ہے. اب ایک جانب یہ سارا کچھ, اور اب دوسری جانب ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ ہے ہی ہے معیشت ہماری تباہ, یعنی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہمارا بڑھ رہا ہے, ہمارے ایکسپورٹس کم پہ کم ہوتی چلی جا رہی ہیں, خسارے میں ہم جا رہے ہیں مسلسل. ہمارے بہت یعنی پچھلے 3-4 سال یا پچھلے سال سے موازنہ کریں تو اب جو لوگ ہیں وہ پچھلے سال سے کم فروٹس کھا رہے ہیں, کم دالیں کھا رہے ہیں, کم گوشت کھا رہے ہیں, کم چاول کھا رہے ہیں. اور ایک اس کے اندر ایک پرومیننٹ یا ایک سگنیفیکنٹ قسم کی جو ہے تبدیلی دیکھنے میں آ رہی ہے. لوگوں کی غذا کم ہوتی چلی جا رہی ہے, لیکن جو شاہانہ انداز ہیں, جو زبردست مہنگی شادیاں ہیں, جس میں ایک بیگ 9-9 لاکھ روپے کا ہے, وہ تو اپنی جگہ پر موجود ہے. لیکن اب ٹرمپ نے بھی اب آپ کو پھنسا دیا ہے. اب امریکہ تک میں تبصرے ہو رہے ہیں, اور یہ تبصرے بتا بھی یہاں پاکستان میں بیٹھے آپ کے اپنے منہ بولے صحافی ہیں, جن کو آپ مانتے ہیں صحافی ہیں, نجم سیٹھی جیسے لوگ, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ میں بھی تبصرے ہو رہے ہیں کہ پاکستان اب مشکل میں ہے. پاکستان اگر ٹرمپ کے ساتھ ہاتھ ملاتا ہے غزہ پیس بورڈ والے معاملے کے اوپر, ویسے تو پاکستان نے ہاتھ ملایا ہی ہوا ہے, غزہ پیس بورڈ والے معاملے کے اوپر پاکستان اگر ٹرمپ کے ساتھ ہاتھ ملاتا ہے, ٹرمپ کی بات مان کر غزہ پیس بورڈ میں شامل ہوتا ہے, تب پاکستان مشکل میں. پاکستان اگر غزہ پیس بورڈ میں شامل نہیں ہوتا تو پھر تو ٹرمپ کی جو بات نہیں مانتا, ٹرمپ اس کو کس طریقے سے گھسیٹتا ہے. یعنی فرانس کے صدر کا آپ دیکھیں, میکرون کے ساتھ جو کچھ کیا, وہ کہہ رہا ہے ٹرمپ کی یہ نہیں سنے گا تو ویسے بھی اس کے پاس بڑے کم دن رہ گئے عہدے پہ, یہ ہٹ جائے گا. گرین لینڈ کے اوپر دھمکیاں ٹرمپ دے رہا ہے, یعنی یورپی یونین کے خلاف ٹرمپ کھڑا ہو گیا, تمام یورپ کے اپنے ممالک کے خلاف ٹرمپ کھڑا ہو گیا, نیٹو UN کے خلاف ٹرمپ کھڑا ہو گیا. تو یعنی پاکستان پھر کہاں سٹینڈ کرے گا؟ تو کیا ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم کہہ سکیں گے کہ جی نہیں, ہم غزہ پیس بورڈ میں نہیں شامل ہونے جا رہے؟ کیا ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم شامل ہوں گے؟ اگر ہم شامل ہوں گے تو ہم کس دلدل میں پھنستے چلے جائیں گے, دبتے چلے جائیں گے, دھستے چلے جائیں گے, پھر ہمیں کون نکالے گا؟ اور جب ایسی انلیجیٹیمیٹ گورنمنٹس ہوتی ہیں تو وہ لیجیٹیمیسی حاصل کرنے کے لیے پھر یہی سب کرتی ہیں, پھر جا کے پاؤں چھوتی ہیں, پھر میٹنگز بھی ہوتی ہیں, لنچ بھی ہوتے ہیں, ڈنرز بھی ہوتے ہیں, بہت کچھ ان کے ساتھ وعدے کیے جاتے ہیں, بڑا رومانس ہوتا ہے. لیکن اب یہ رومانٹک ریلیشن شپ کا کلائمیکس ہوگا, کیونکہ اب ٹرمپ نے آپ کو ایک لیٹر بھیج دیا ہے, پیار بھرا افسانہ بھیج دیا ہے, اور وہ تو کہہ رہے ہیں شامل ہو جائیں غزہ پیس آف بورڈ میں. تو اب آپ کیسے شامل ہوں گے غزہ پیس آف بورڈ میں؟ یہ بہت بڑا اہم سوال ہے یہاں پر. شامل ہوتے ہیں تب مسئلہ, نہیں ہوتے تب مسئلہ, دونوں صورتوں میں آپ کی معیشت کے لیے مسئلہ ہے. کیونکہ اگر دنیا میں اللہ کے سوا زمین کے اوپر, اوبیسلی اللہ کی تو طاقت وہ تو ان میچڈ ہے نا, وہ تو مطلب زمین کی میں جو زمینی خدا بنے ہوئے تھے فیک قسم کے, ان کی بات کر رہی ہوں, زمینی خداؤں میں ٹرمپ کے علاوہ انہیں عمران خان سے کوئی نہیں بچا سکتا. تو اب تک یہ ٹرمپ کے سہارے ہی اس پورے انلیگل نظام کو لیے چل رہے تھے, اور اسی لیے ٹرمپ کے بھاگے بھاگے امریکہ جا رہے تھے. تو اب تو ٹرمپ نے پروانہ جاری کر دیا ہے. اب اگر یہ شامل ہوتے ہیں تب پرابلم, نہیں شامل ہوتے تب پرابلم. اور یہ بھی یاد رکھیں پرابلمس تو بعد میں ہوں گی. ٹرمپ تو یہاں پہ اسکرین شاٹس بھی جاری کر دیتا ہے, لیکن اسکرین شاٹ شاید وہ ان ممالک کے جاری کرتا ہے جہاں پر کچھ انٹیگریٹی ہے, جن کے لیڈران میں کچھ, یہ تو خود جا کے وہاں لیٹ جاتے ہیں, سب کو سب کچھ پتا ہے. ٹرمپ ان کو کسی اور طریقے سے خدا نخواستہ گھسیٹے گا اگر یہ بات نہیں مانیں گے. اور اگر مان لیتے ہیں تو پھر غزہ کے اندر وہ مزاحمتی تنظیمیں, کیا ہم ان کے خلاف لڑنے جا رہے ہیں؟ کیا ہم وہ مزاحمتی تنظیمیں ختم کرنے جا رہے ہیں, یا کیا ہم غزہ کے ساتھ, فلسطینینز کے ساتھ کھڑے ہونے جا رہے ہیں؟ آج تک ہم ایک سٹیٹمنٹ تو, پالیسی سٹیٹمنٹ تو جاری نہیں کر سکے جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے, لیکن اب ہم کیا کرنے جا رہے ہیں یہ بہت انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا, اور بڑے امپورٹنٹ ٹائمز اہیڈ ہوں گے. تو اللہ پاک رحم کریں. آپ سب سے درخواست ہے کہ مجھے لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, کنٹینٹ کو جتنا شیئر کر سکتے ہیں کریں. کچھ ویوز بہت اچھے بھی آتے ہیں کچھ ویڈیوز پہ, جب خصوصی درخواست کی جاتی ہے تو سبسکرپشنز بھی بہت آتی ہیں. تو اس حوالے سے دوبارہ درخواست, صحافت پاکستان میں رہ کر کرنا بہت مشکل کام ہے, تو اس کے لیے obviously آپ سب کی سپورٹ چاہیے. سہراب برکت سیاست.pk کے ہمارے اینکر, آج ان کی ہیئرنگ ہوئی ہے, بیرسٹر سعد رسول صاحب وہاں موجود تھے لاہور میں. ہیئرنگ کے بعد جج صاحب نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے, جو بھی فیصلہ آیا انشاءاللہ اس سے آپ کو آگاہ کریں گے. دعا کریں کہ اچھی خبر نکل کر آ سکے. تب تک اپنا بہت خیال رکھیں, لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, خیال رکھیے گا. اللہ کے بعد.